बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बच्चों में बार बार खांसी का होना, छाती में रेशे का पड़ना, दिन को भी खांसते रहना, रात को भी खांसते रहना, बार बार डॉक्टर के चक्कर लगना, बार बार भाप दिलवाना, खांसी के शरबत लेना, एंटीबायोटिक्स लेना, क्या मसला है? बच्चों में छाती की एलर्जी क्या होती है, यानी बच्चों में दमा यानी ब्रोंकियल एज़मा क्या चीज़ है? इस बारे में आज हम बात करेंगे। क्या इलामात हैं, क्या कैसे इसकी हम तशखीस कर सकते हैं, कैसे इससे बच सकते हैं, इसका क्या इलाज है। मेरा नाम है डॉक्टर रिजवान गौर। आइए आज हम बात करते हैं बच्चों में छाती की यानी सांस की एलर्जी यानी ब्रोंकियल एज़मा के बारे में। ब्रोंकियल एज़मा ये एक ऐसा ही इशू है जिसमें बच्चे की सांस की नालियों में जकड़ाव आना शुरू हो जाता है। सांस की नालियों में सोजिश होती है, सोजिश की वजह से नालियाँ सिकुड़ जाती हैं और जब सिकुड़ती हैं तो अंदर रेशा पड़ना शुरू हो जाता है जिसको म्यूकस कहते हैं। और जब वो म्यूकस आहिस्ता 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 इकट्ठा होता है तो वो सांस की नालियों में रुकावट पैदा करता है, जिसकी वजह से शदीद खांसी आती है। ख़ास तौर पे रात के वक्त बच्चों को बहुत शदीद खांसी आती है, इतनी शदीद खांसी आती है कि बच्चे खांसी करते करते उल्टियाँ करना शुरू कर देते हैं। तो खांसी एक मसला और साथ उल्टियों का मसला भी शुरू हो जाता है। बाज़ औक़ात सांस लेने में दिक्कत होती है, बाज़ औक़ात बच्चे भागते दौड़ते हैं जब तो उनका सांस ख़राब होना शुरू हो जाता है, उनको थकावट होना शुरू हो जाती है, साथ में दिल की धड़कन भी बढ़ सकती है। यानी इसकी इलामात में जो तमाम इलामात हैं वो सांस से मुतल्लिका हैं। और छाती अक्सर बच्चों की रेशे वाली खड़खड़ खड़खड़ करती रहती है। अक्सर माँ बाप को भी घर में ऐसी शिकायत होती हैं और इसका एक कंपोनेंट मरूसी कंपोनेंट होता है, यानी अगर माँ बाप को मसला चल रहा है, उनकी फैमिलीज़ में मसला चल रहा है तो बच्चों को भी ये मसला हो सकता है। बाज़ औक़ात इसमें एक एमरजेंसी होती है जिसको हम स्टेटस एज़मेटिकस कहते हैं, जिसमें बच्चे का सांस तेज़ चलने लग जाता है या उसकी रंगत नीली होना शुरू हो जाती है, जिसम में ऑक्सीजन की मिकदार कम हो जाती है। ये एक एमरजेंसी है जिसके लिए आपको फ़ौरन एमरजेंसी जाना चाहिए और उस सूरत में बच्चे को ऑक्सीजन और तमाम अद्वियात मिलती हैं और फिर इसका इलाज होता है। और ज़ाहिर है ये फिर एक जानलेवा इसकी पेचीदगी है जिसको हम स्टेटस एज़मेटिकस कहते हैं। लंबे अरसे तक चलने वाला जो दमा है, जो सांस की एलर्जी है, बच्चे की नशोनुमा को बुरी तरह मुतासर कर सकती है। उसका कद वज़न दोनों मुतासर हो सकते हैं। उसकी छाती की बनावट भी ख़राब हो सकती है, छाती की जो हड्डी है वो बाहर को उभर सकती है। तो अगर ठीक से इलाज ना हो तो ये तमाम पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं। बाज़ औक़ात देखा गया है कि छोटे बच्चों में जब ये बार बार खांसी, छाती ख़राब होती है, साथ में उनके स्किन रैशेज़ बनना शुरू हो जाते हैं, जिस्म पर लाल तरह के रैशेज़ दाने पड़ना, जिन पे बच्चे अक्सर ख़ारिश करते रहते हैं। इसको हम एटोपिक डर्माटाइटिस कहते हैं, यानी जिसको आम ज़ुबान में आप एक्जिमा कहते हैं। ये भी एक एलर्जी की किस्म है जो कि जल्द पर आती है और ये भी दमे वाली यानी सांस की एलर्जी वाले बच्चों के या बड़ों के साथ मुंसलिक हो सकती है। फिर कुछ बच्चे हैं उनको नाक की एलर्जी यानी नाक का ज़ुकाम उनका ठीक नहीं होता, नाक बहती रहती है, छींकें आती रहती हैं, बार बार नाक मलते हैं और ठीक से सो नहीं पाते या मुंह खोल के सोना पड़ता है। इसको हम एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। ये तीनों एलर्जीज़ की मुख्तलिफ किस्में हैं जो कि आपस में इंटरलिंक्ड हैं, मुख्तलिफ जगह की एलर्जीज़ हैं। अब हम बात करते हैं कि छोटे बच्चों में अक्सर देखा गया है कि 5-6 माह के बच्चे को बार बार खांसी होती है और चलती रहती है, महीना गुजरता है फिर खांसी, महीना गुजरता है फिर खांसी। इसको हम कहते हैं वायरल इन्फेक्शंस। वायरल इन्फेक्शंस के बाद बच्चों की सांस से अक्सर आवाज़ आना, खांसी, छाती में खड़खड़ या सांस लेने का अमल तेज़ हो सकता है। इसको हम वायरल वीजिंग कहते हैं। अमूमन देखा गया है कि 4 माह तक रहती हैं और इनमें से कुछ बच्चे हैं जिनको बाद में दमा भी यानी छाती की एलर्जी भी डेवलप हो जाती है। ख़ास तौर पे अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है, आपकी फैमिली में एलर्जीज़ की हिस्ट्री है, नाक की एलर्जी, छाती की एलर्जी, स्किन की एलर्जी, तो बच्चों में ये रिस्क बढ़ता जाता है। उसके अलावा जो सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से बच्चे बार बार बीमार होते हैं वो है ट्रिगर्स यानी एनवायरमेंटल फैक्टर्स, जिसकी वजह से बच्चे बार बार छाती ख़राब होने का शिकार होते हैं। सबसे बड़ी वजह है घर पे जो स्मोकिंग करते हैं, घर पे स्मोकिंग, गाड़ी में स्मोकिंग, और स्मोकिंग का असर कई माह तक उस जगह पर रहता है जहाँ पे आप स्मोक करते हैं और वो इनडायरेक्टली सब घर वालों के अंदर जाता है। तो ये एक बहुत बड़ी घर में वजह होती है। जिस घर में लोग सिगरेट पीते हैं बच्चे, वहाँ पर उनकी खांसियों के अमराज बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ख़ास तौर पे ये छाती की एलर्जी भी। उसके अलावा एनवायरमेंटल पोल्यूशन, जैसे कि लाहौर में आपको पता है कि देयर इज़ पुअर एयर क्वालिटी इतनी बुरी है कि आप सारे केमिकल्स अंदर लेके जा रहे हैं, तो जिस वजह से बच्चों की खांसियाँ बार बार हो रही हैं और ठीक नहीं हो पा रही। घर में जानवर परिंदों का होना, ख़ास तौर पे तोते, कबूतर, बिल्लियाँ या डॉग्स,
ان سب کی فرق سے چھوٹے چھوٹے پارٹیکلز نکلتے ہیں جو کہ سانس کے راستے اندر جاتے ہیں اور چھاتی کی الرجی کو مزید بڑھاتے ہیں. سو اگر آپ مریض کا علاج کر بھی لیں اور گھر پہ یہ چیزیں موجود ہیں تو وہ ٹھیک نہیں ہو پاتے جب تک گھر پہ جانور، پرندے، طوطے، کبوتر موجود ہیں. اس کے علاوہ کارپیٹس اگر گھر میں موجود ہیں وہ بھی سانس کے مسائل میں اضافہ کرتے ہیں. بعض اوقات اسٹریس، انگزائٹی بچوں میں، اس سے بھی بعض اوقات ایکسرسائز کرنے سے بھی یہ مسئلے بڑھ جاتے ہیں. جن بچوں میں سائنسز کا مسئلہ ہے، یعنی ان کی ناک بہتی رہتی ہے اور یہاں سائنسز میں ریشہ ہوتا ہے، سر درد ہوتی رہتی ہے، بخار چڑھتا رہتا ہے، الٹیاں آتی رہتی ہیں، سائنسز کے مسئلے کے ساتھ بھی دیکھا گیا کہ چھاتی کی الرجی بڑھ جاتی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایزما یعنی چھاتی کی الرجی کی تشخیص کیسے کرنی چاہیے. ایک تو آپ کا ڈاکٹر آپ سے ساری ہسٹری لے گا آپ کے مریض کے بارے میں، اس کی کھانسی کب سے ہے، کتنی دیر سے ہے، کیا نوعیت ہے، دن کو ہے، رات کو ہے نہیں. پھر ہو سکتا ہے کچھ آپ کو بلڈ ٹیسٹ کیے جائیں، مثال کے طور پر CBC کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ، IgE لیولز جو کہ الرجی کو شو کرتے ہیں. بعض اوقات اسکن ٹیسٹنگ بھی موجود ہوتی ہے الرجنس دیکھنے کے لیے. ہو سکتا ہے آپ کو چھاتی کا ایکس رے کہا جائے یا مزید کچھ ٹیسٹ کہا جائے. اگر پیچیدہ کیس ہے تو مزید CT اسکین یا MRI بھی کروانا پڑ سکتا ہے پھیپھڑوں کا. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ بچے میں بیماری کی نوعیت، اس کی شدت کیا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ اس کا علاج کیا ہے، اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ موروثی کمپوننٹ یعنی فیملیز میں چلتا ہے، اس کو تو ہم ختم نہیں کر سکتے، وہ بیس لائن پہ تھوڑا تھوڑا مسئلہ چلتا رہے گا. لیکن جو دوسرا مسئلہ ہے جو کہ انوائرمنٹل ایکسپوجر یعنی ماحولیاتی آلودگی، ماحولیاتی فیکٹرز جن کی ہم نے پیچھے بات کی، جو کہ ٹریگرز انوائرمنٹ میں موجود ہیں، جو کہ آپ کے گھر میں موجود ہیں، ان کو ایلیمینیٹ، ان کو ختم کرنا ہمارا کام ہے تاکہ تمام جو ٹریگرز ہیں وہ ختم ہو اور مزید چھاتی میں سوزش، سانس کی نالیوں میں سوزش سے ہم بچ سکیں. وہ کیا ٹریگرز ہیں؟ وہی ٹریگرز ہیں: جانور، پرندے، پیٹس، اسموکنگ، کارپیٹس، باڈی اسپریز، باڈی پرفیوم، تیز خوشبو والے صابن، ڈسٹ، مائٹس. یہ تمام چیزیں جن سے ہم نے بچنا ہے تاکہ بچے کو بار بار چھاتی کی سوزش نہ ہو. اس کے علاوہ اگر بات کریں کہ اگر تو کسی بچے کو 2 ماہ، 3 ماہ یا 1.5 ماہ کے بعد 2-3 دن کے لیے کھانسی کا اٹیک ہوتا ہے، پھر تو 5 سے 7 دن کے لیے آپ کا ڈاکٹر آپ کو دوائی لکھے گا اور بس. کسی لمبے عرصے کے لیے علاج کی ضرورت ہرگز نہیں ہے. لیکن اگر کسی بچے میں آپ دیکھیں کہ اس میں کھانسی کا عمل، چھاتی خراب ہونے کا، ریشے کا عمل مسلسل کئی ماہ سے چلتا رہا ہے، دن کو بھی بار بار کھانسی اور رات کو بھی بار بار کھانسی، کہ بچہ بھی جاگے، ماں باپ بھی جاگے اور ڈاکٹر کے پاس چکر لگا لگا کے تھک جائیں، تو اس کو ہم کہتے ہیں پرسسٹنٹ ورائٹی آف ایزما. اس صورت میں کنٹرولڈ میڈیسنز ہوتی ہیں، ایسی میڈیسنز ہوتی ہیں جو کہ بچے کی سانس کی نالیوں کی سوزش کو کم کرتی ہیں، سانس کی نالیوں کو پھیلاتی ہیں جو کہ سکڑی ہوتی ہیں. ان کو ہم کنٹرول میڈیسن کہتے ہیں. اس کے لیے یا تو کچھ عرصہ نیبولائز کروانا ہوتا ہے بچے کو، یا پھر چھوٹے چھوٹے بیبی پف آتے ہیں جس کو MDIs کہتے ہیں، میٹر ڈوز انہیلرز. ان پفس کے ذریعے بچوں کو جب یہ پف دیے جاتے ہیں تو ان کے سانس کے راستے کی سوزش کافی کم ہو جاتی ہے. لیکن یہ علاج کچھ ماہ ریگولر لینا ہوتا ہے، خاص طور پر جب موسم تبدیل ہوتا ہے، جیسے گرمیوں سے سردیاں شروع ہوں یا جب سردیوں سے گرمیاں آئیں، یعنی سپٹمبر اکتوبر کا مہینہ یا پھر یہ مارچ اپریل کا مہینہ. اس وقت یہ دوائیاں لینی پڑتی ہیں اور کچھ ماہ باقاعدہ لینی پڑتی ہیں. کچھ پیرنٹس یا کچھ لوگ کمیونٹی میں یہ کہتے ہیں کہ جب ایک دفعہ بچوں کو پف شروع کروا دیں تو کیا اس کی عادت پڑ جاتی ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہے. ہمیشہ کے لیے پف نہیں لگانے ہوتے. بعض اوقات کچھ ماہ دے کے ہم نے بند کر دینے ہوتے ہیں. جب دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جب بیماری کنٹرول میں آ گئی تو مزید پف دینے کی ضرورت ہرگز نہیں ہوتی. لیکن اگر بیماری کی شدت زیادہ ہے تو ہمیں زیادہ عرصہ بھی پف دینے پڑ سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ پفس کے علاوہ مونٹیلوکاس کی ٹیبلٹ یا ساشے آتے ہیں، وہ بھی بچے کی عمر، اس کے وزن کے حساب سے کئی ماہ کے لیے یوز ہو سکتے ہیں، جو کہ چھاتی کو بار بار خراب ہونے سے روکتی ہیں. اگر ہم بات کریں کہ اس کا لانگ ٹرم کیا آؤٹ کم ہے، کہ یہ جو بچے جن کو شروع سے کھانسیاں رہتی ہیں، لانگ ٹرم میں ان کی کھانسی کا کیا بنتا ہے؟ اکثر بچے وقت کے ساتھ بہتر ہو جاتے ہیں، یعنی شروع کے 4 سال میں زیادہ کھانسیاں، ویزنگ، چھاتی خراب ہوتی ہے. اس کے بعد زیادہ تر بچے ان میں یہ مسئلے کافی بہتر ہو جاتے ہیں. کچھ بچے ہیں جس میں اگر فیملی میں بڑی اسٹرانگ ہسٹری ہے دمے کی، الرجیز کی، ان میں دمہ چل سکتا ہے، بعد میں بھی چل سکتا ہے. یا خاص طور پہ اگر بچے کے کچھ ٹیسٹ میں جیسے IgE لیولز بہت زیادہ ہیں، ان میں بھی دمہ زیادہ عرصہ چل سکتا ہے. لیکن یہ ایک ایسی بیماری ہے جس کا علاج موجود ہے، جس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اگر اس کو کنٹرول کریں تو بچے کی نہ قد، نہ وزن، نہ اس کی نشو و نما متاثر ہوگی اور نہ اس کی چھاتی کی بناوٹ خراب ہوگی اور کوالٹی آف لائف بھی بہتر ہوگی.
دمے سے بچنے کے لیے ایک ہی احتیاط ہے، اپنے ماحول کو صاف رکھیں، اور سائنسی تحقیق کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں کہ جو بچے ماں کا دودھ پیتے ہیں شروع کے ماہ میں، جو بچے ماں کا دودھ پیتے ہیں ان میں چھاتی کی الرجیز بہت زیادہ کم ہونے کا چانس ہوتا ہے، جبکہ جو بچے ڈبے، انفینٹ فارمولا یا کھلے دودھ پہ ہوتے ہیں ان میں الرجیز کا رسک بہت بڑھ سکتا ہے۔ تو ماں کا دودھ بھی لازمی پلائیں تاکہ آپ کے بچے آنے والے سالوں میں بار بار چھاتی کے امراض سے بچ سکیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں، بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔